अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? आई होप सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। तो सभी जो है ना वो रमज़ानुल मुबारक की तैयारी में लगे होंगे। हम भी उसी तरह ही ना कनाडा में सभी अपने अपने घरों में जो है अपनी अपनी रमज़ान की तैयारी कर रहे हैं। तो मैं भी थोड़े से काम मैंने कहा जो पहले करने वाले हैं मैं भी करके रख लूँ, बच्चों के थोड़े से कबाब बना लूँ और थोड़े छोटे समोसे जो हैं उनकी फिलिंग कर लूँ, बड़े समोसे पाकिस्तानी बना लूँ। तो बस मैं ये बच्चों के कबाब बना रही थी कि जब फिर बच्चों को चाहिए होंगे तो मैं फिर बना दूँगी, क्योंकि जो बच्चे छोटे हैं वो रोज़ा नहीं रखते, उनके लिए भी ज़ाहिर है स्कूल से आके तो फिर काफ़ी जो है ना वो चीज़ें चाहिए होती हैं। और जो रोज़ा रखते हैं और फिर उन्होंने इफ्तारी करनी होती है तो फिर उनके लिए भी जो है ना वो चीज़ें चाहिए होती हैं। तो ये मैंने सीख कबाब बना के ना तो रख दिए थे ताकि बच्चों को जिस दिन चाहिए होंगे ना फिर मैं निकाल के तो उनको मैं जो है ना वो फ्राई कर दूँगी। तो रमज़ानुल मुबारक की जो चीज़ें हैं ना वो ज़्यादा तो कोशिश करनी चाहिए ना कि फ़्रेश ही खानी चाहिए। मैं वेजिटेबल्स और वो चीज़ें बिल्कुल फ्रीज़ नहीं करती। ये पाकिस्तानी समोसे मैंने बनाए थे और ये पाकिस्तान में तो बहुत ज़्यादा जो है ना मिल जाते हैं बाहर से, लेकिन हम इधर खुद ही बनाते हैं। और ये रेसिपी मैंने आपसे शेयर की हुई है, मैंने लास्ट रमज़ान में ये वाली रेसिपी पूरी आपसे वीडियो में शेयर की है, तो आप पीछे जाके ना तो इसकी पूरी रेसिपी देख के बनाएं और फिर मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि कैसे बने। और ये इतनी परफेक्ट रेसिपी है ना कि बहुत ही अच्छी और बड़ी क्रिस्पी समोसे बनते हैं। वैसे तो हर एक की रेसिपी जो है वो हर एक की अपनी अपनी होती है, लेकिन ये बहुत क्रिस्पी जो है ना समोसे बनते हैं इसके। और इसका जो मसाला है ना ये मैं हर रमज़ान की तरह ना इमली की मीठी चटनी बना रही हूँ। एक दिन पहले मैंने इसको सोक कर दिया था और उसके बाद फिर इसको मैंने स्टेन कर लिया था। तो ये सारे काम जो है ना ये रमज़ान में तो नहीं होते ना, क्योंकि ये वाली चीज़ें बहुत टाइम लेती हैं और फिर रमज़ान में तो इबादत करनी होती है और एक महीना बस हमें मिलता है। तो उसमें यही होता है कि बस टाइम से नमाज़ पढ़ी जाए और कुरान पाक ज़्यादा से ज़्यादा जो है इसको मैं स्टेन कर लेती हूँ और उसके बाद जो है ना चूल्हे पर रख देती हूँ। थोड़ी सी मैंने शुगर डाली थी और ज़्यादा मैंने गुड़ डाला था और इसमें मैंने खजूरें जो थी ना वो भी मैंने मैश करके ना जब मैंने सोक किया था तो खजूरें भी मैंने डाल दी थी। फिर ये शुगर है कि थोड़ी कम डालनी पड़ती है और वैसे भी खजूर अच्छी होती है और क्योंकि ये खट्टी होती है तो इसमें मीठा काफ़ी ज़्यादा डालें तो फिर ही मीठी होती है जाके। तो लेकिन ज़्यादा खट्टी भी रमज़ान में जो है ना वो नहीं खाई जाती और ना खानी चाहिए, इसलिए मैं थोड़ी सी मीठी ही बनाती हूँ। थोड़ा गुड़ डाल लेती हूँ, इसमें खजूरें डाल लेती हूँ और उसके बाद थोड़ी सी शुगर डाल लेती हूँ और ब्राउन शुगर यूज़ करती हूँ। ये मैं स्प्रिंग रोल बना रही थी चिकन के, और समोसा जो मैंने फिलिंग की थी ना वो मैंने कीमा जो है ना उसकी मैंने फिलिंग की थी समोसा में। और पैटीज़ में भी मैंने हाफ़ कीमा रखा था और हाफ़ में मैंने चिकन जो थे वो मैंने फिल किए थे। जब रोज़ा रखना होता है तो फिर थोड़ी एनर्जी वाली चीज़ें भी तो चाहिए ना, खाली फिर उसको बस चिकन ही तो नहीं खानी ना। तो क्योंकि चिकन तो साथ साथ वो सैंडविच और चिकन टिक्का और ये वो बाकी भी तो बनते रहते हैं ना, सैंडविच वगैरह और सारी चीज़ें चिकन की। तो कीमे की तो ये है कि समोसे होंगे और उसके साथ फिर अगर आप पैटीज़ में डाल लो और कीमा वैसे भून लो सहरी के टाइम खाने के लिए। तो ये मैं समोसे जो है वो मैं कीमे के फिल किए थे। उसमें कीमे का ज़्यादा मज़ा आता है और थोड़ा सा चीज़ भी मैंने ऐड किया था क्योंकि बच्चों को चीज़ वाले समोसे पसंद है। ये मैं कीमे में किए थे, लेकिन मैंने अलग से भी जो है ना वो मैंने चीज़ के जो थे वो बनाए थे। खाली जो चीज़ समोसा था उसकी भी फिलिंग की थी। तो रमज़ान में अल्लाह ताला ने हमें एक महीना दिया होता है, उसमें हमने अल्लाह की इबादत करनी होती है। लेकिन जब हमने रोज़ा रखना है तो उसके लिए सहरी के टाइम के लिए जो है ना वो सबसे बेस्ट होता है कि हम अच्छा सा कुछ खाएं और ताकि हम सारा दिन जो रोज़े का ना वो ना हमारा वो सीना जले, ना कोई वो स्पाइसी चीज़ें खाएं, मतलब कि सालन वगैरह जो ऐसे हम देसी जो है ना वो पराठा सालन उससे अच्छा होता है। मैं तो ये जो ओट्स है ना ओवरनाइट ओट्स वो मैं सोक कर देती हूँ, या फिर मैं जो दूध में बना के ओट्स है ना वो उसमें फ्रूट्स वगैरह और थोड़ा सा नट्स और थोड़ा जो फूल मखाने और वो वाले थोड़े से ऐड करके ना तो मैं वो खा लेती हूँ। तो ये समोसे जो है ना काफ़ी ज़्यादा मैंने बनाए थे। तो इधर जो था ना मैं आटा गूंद रही थी, साथ काम भी करने होते हैं और फिलिंग भी करनी होती है। ये आजकल जो इतना ज़्यादा वीक ये बिज़ी जा रहा है ना
وہ اسی وجہ سے ہی، کیونکہ بچوں کو ہوتا ہے نا، ظاہر ہے بچے روزہ رکھتے ہیں تو ان کو ہوتا ہے کہ مزے مزے کی چیزیں ملنی ہیں، تو پھر میں کہتی ہوں کہ اس لالچ کے لیے روزہ نہیں رکھنا کہ مزے مزے کی چیزیں کھانی ہے ہم نے۔ پھر ظاہر ہے مائیں بیچاری ہوتا ہے کہ چلو بچوں نے روزہ رکھا، ہر ایک کی پسند کو دیکھنا پڑتا ہے، ایک چیز ایک کی پسند کی، دوسری چیز دوسرے کی پسند کی، تو وہ 4-5 چیزیں بن جاتی ہیں۔ تو یہ میں نے اسپائسیز جو تھے نا وہ بھی میں نے دھنیا اس کو میں نے پیس کے تو اس کے اندر ڈالا تھا، یہ میں چپلی کباب بنا رہی تھی، تو جو ہے نا وہ میں نے اسپائسیز بھی پیس کے رکھ لی ہیں، بس یہ ہے کہ رمضان میں کچھ اور نہ کرنا پڑے۔ یہ والی چیز جو ہے نا یہ میں آپ سے شیئر اس لیے کر رہی ہوں کہ یہ رمضان میں آپ سبھی بنا کے رکھ لیں۔ اس میں سونف ہے، زیرہ، اجوائن اور کلونجی تھوڑی ڈالنی ہے، جتنا زیرہ ہے اتنی سونف، جتنا سونف ہے اتنی ہی اجوائن، لیکن اجوائن آج کل آپ رمضان میں تھوڑی سی کم رکھنی ہے، میں نے تھوڑی کم ہی ڈالی تھی، ویسے وہ تھوڑی سی پھیل کے تو لگ رہی ہے سیم کوانٹٹی، لیکن اجوائن ویسے جب آپ بنائیں گے یہ سارا نا ڈائجیشن کے لیے ہے، جب آپ روزہ کھول کے تو بعد میں چائے وغیرہ قہوہ وغیرہ پیتی ہیں نا، روزہ کھولنے کے بعد نیم گرم پانی یا قہوے کے ساتھ آپ نے یہ 1/2 اسپون لینا ہے، اگر اسٹارٹنگ میں 1/2 اسپون لیں، کیونکہ اجوائن تھوڑی گرم ہوتی ہے تو پھر وہ روزے میں پانی نہیں ہم نے پینا ہوتا نا، اس لیے تھوڑا سا اجوائن کی کوانٹٹی میں نے کم ہی رکھی تھی، تو یہ میں نے بوٹل میں ڈال دیا تاکہ تھوڑا سا نا ڈائجیشن پھر وہ سٹارٹنگ رمضان میں نا پھر وہ ہوتا ہے نا کہ جو ہے نا اسٹامک اس میں وہ پین سٹارٹ ہو جاتی ہے، وہ سارا اس کی وجہ سے یہ بہت اچھی چیز ہے۔ تو یہ والا جو ہے نا یہ میں گرم مسالہ بنا رہی تھی، میں مسالہ سارے گھر پہ پیستی ہوں، میں بازار سے صرف ایک بریانی مسالہ اور تکہ مسالہ لے کے آتی ہوں، باقی میں جو مسالہ بناتی ہوں چکن کو لگانے کے لیے تھوڑا سا میں اپنا بھی ڈالتی ہوں اور تھوڑا سا چکن تکہ ڈالتی ہوں، باقی گرم مسالہ میں خود ہی گھر پہ ہر چیز صاف کر کے تو میں بناتی ہوں، وہ بھی میں نے جو ہے نا اس کو میں نے پیس کے رکھ لیا ہے، کیونکہ اس میں نے رمضان کے لیے اس لیے اسپیشل بنانا پڑتا ہے کہ اس میں نا سوکھا دھنیا جو ہے نا وہ میں زیادہ ڈالتی ہوں، پکوڑوں میں سوکھا دھنیا زیادہ ڈلتا ہے کیونکہ اسپینچ ڈالنی ہوتی ہے، تو پھر سوکھا دھنیا تھوڑا ٹھنڈا ہوتا ہے تو وہ کوانٹٹی کو ایکول کر دیتا ہے، تو یہ میں نے جو ہے نا بلیک پیپر بھی میں نے پیس کے رکھ لی ہیں، گرم مسالہ بھی اور سوکھا دھنیا سیپریٹ سے بھی، کیونکہ میں خالی بھی ڈالتی ہوں، اور یہ پھر کباب جو تھے یہ بنا کے تھوڑے سے میں نے رکھ بھی دیے تھے، اور بائی چانس آج بنائے بھی کباب ہی تھے کیونکہ بچوں کو پسند ہے، تو میرا دل ہوتا ہے کہ چلو اور تو کوئی چیز یہ اتنا خوش ہو کے نہیں کھاتے، زہیب جو ہے نا وہ کباب بڑا خوش ہو کے کھا لیتا ہے، کیونکہ وہ ویسے جو ہے نا وہ کوئی نہیں نہ مٹن اتنا وہ شوق سے بچے پتہ آپ کو کھاتے ہیں، تو آج جو تھے میں نے عربی جو تھا نا جیسے دبئی میں اور ہم کویت میں تو رائس کے اوپر رکھ کے کباب کھاتے ہیں، ہم لوگ تو خیر روٹی کے ساتھ کھاتے ہیں، لیکن وہ عربی جو ہے وہ سارے رائس پہ ہی رکھتے ہیں، تو یہ صبح جو تھا نا اتنی فوگ تھی، آج سورج بھی نکلا ہوا تھا، اور جب فوگ ختم ہوئی ہے تو سورج نکلا تو ٹریز جو تھے وہ سارے فریز تھے، ایسے اتنے پیارے لگ رہے تھے نا، اوپر ایسے لگ رہا تھا جیسے کوئی وہ پینٹ کیا ہوا ہے، تو یہ جو تھا یہ ویکینڈ پہ میں نے بنایا ہے، یہ وہی 3 ملک کیک، ٹریس کیک، تو اس کو میں جو چرگا ہے نا اس کو بھی میں میرینیٹ کر کے نا تو اس کو میں زپر بیگ میں ڈال کے تو فریز کر دوں گی، پھر جس دن میں نے بنانا ہوگا نا اس کو میں نکال لوں گی، اور نکال کے تو میں اس کو بول میں تھوڑا 2-3 گھنٹے کے لیے رکھ دوں گی تاکہ اس کا مسالہ جو ہے نا وہ ویسٹ نہ ہو، کیونکہ ظاہر ہے فریز کر کے تو پانی پھر وہ بن جاتا ہے، جو برف بنی ہوتی ہے وہ پانی تھوڑا سا ہو جاتا ہے اور مسالہ ویسٹ ہو جاتا ہے، اس لیے میں اس کو ذرا مسالہ زیادہ لگایا تھا، لیکن ویسے تو وہ اسی میں اسٹیم ہو کے تو وہ بڑا اچھا ہو جاتا ہے، تو اس کو بھی میں نے رکھ دیا تھا، اور جو آج کل ہے نا سنو تو پڑی ہوئی ہے لیکن سنو ہو نہیں رہی، تقریباً کافی جو ویک ہو گیا نا سنو نہیں ہوئی، لیکن رات کو ہلکی سی ہوتی ہے اور اس سے اتنی ٹھنڈ ہو جاتی ہے نا، ٹمپریچر کافی زیادہ ہو جاتا ہے، سپر سٹور میں تو چلے جاؤ تو بس یہی ہوتا ہے کہ یہ بھی آج آفر ہے تو یہ بھی لے لو، یہ بھی لے لو، وہ ہر چیز جو ہے نا وہ ڈبل ٹرپل آ جاتی ہے، تو ظاہر ہے پھر رمضان ہے تو ہر چیز سپر سٹور پہ بھی سیل لگتی ہیں، اور کینیڈا میں اب تو الحمدللہ رمضان کی اتنی تیاری کرتے ہیں نا، ہر جگہ پہ فریش کو میں، والمارٹ میں، سپر سٹور میں،
سوبیز میں سب جگہ پہ رمضان کی آفرز جو ہے نا وہ لگی ہوتی ہیں اور ساری چیزیں مل جاتی ہیں انٹرنیشنل، ہماری کویت والی، عربی مطلب کہ جو دبئی کی، وہ ساری سعودیہ کی، سارا کچھ مطلب کہ وہ آیا ہوتا ہے تو پھر مل جاتا ہے. جو چیزیں نہیں بھی ملتی وہ بھی رمضان میں پھر وہ انٹرنیشنل جو را ہے نا اس میں ہوتی ہیں. تو سپر اسٹور میں پہلے کافی سال پہلے نا یہ حلال چکن نہیں تھی، لیکن اب تو انہوں نے بھی ایک پورشن حلال چکن کا کاٹ دیا ہے. اور پہلے یہ حلال والا آپشن نہیں تھا سپر اسٹور میں، آج سے کافی سال پہلے. تو اب تو حلال چکن ادھر سے بھی مل جاتی ہے. تو شکر اللہ کا کہ بڑا نزدیک ہے ہمارے سپر اسٹور اور بہت دور نہیں جانا پڑتا اور بہت جلدی سے ہم چیزیں لے آتے ہیں. باقی آپ نے نیوز میں دیکھا ہی ہوگا کہ بی سی کے ایک اسکول میں جو ہے نا 10 بچوں کو شوٹنگ کر کے تو مار دیا. پہلے یہ کینیڈا میں اس طرح کی کبھی کوئی نیوز نہیں تھی سنی، لیکن یہ بہت زیادہ جو ہے نا ہم لوگ بڑا ہی ڈر گئے ہیں. بچوں کو بھیجنے کو دل ہی نہیں کر رہا، کسی کا بھی نہیں کر رہا اسکول میں. تو بس اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت کرے، اور بچوں کی بھی بڑوں کی بھی سب کی. تو یہ واقعہ بی سی میں جو آیا نا اس کی وجہ سے بہت ڈر گئے ہیں سب. تو ہم اسکول سے پھر زہیب کو پک کیا، پھر واپس آئے. تو آپ مجھے کومنٹس میں بتائیں کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگیں اور کس کس نے رمضان کی تیاری کر لی ہے اچھے طریقے سے. تو میری طرف سے آپ سب کو ایڈوانس رمضان المبارک جو ہے نا وہ مبارک ہو، اور خوب ہم انشاءاللہ عبادت کریں گے اور اللہ تعالیٰ ہمارے سب کی عبادت کو قبول کرے. تو پھر رمضان میں انشاءاللہ ملیں گے، نئی ویڈیو لے کے آؤں گی اور افطاری کی، سحری کی. تو تب کے لیے مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ. Hi guys, I hope you like this video. Ramadan Mubarak. Like and subscribe. Bye bye.